ہم ختم نبوت پہ جی جان لٹا دیں گے، ہم ختم نبوت پہ جی جان لٹا دیں گے، اٹھا جو کوئی فتنہ ہم راکھ بنا دیں گے، اٹھا جو کوئی فتنہ ہم راکھ بنا دیں گے، اس ختم نبوت کا پہلا جو مجاہد ہے، اس ختم نبوت کا پہلا جو مجاہد ہے، پوچھا جو کسی نے ہم صدیق دکھا دیں گے، پوچھا جو کسی نے ہم صدیق دکھا دیں گے، ہم ختم نبوت پہ جی جان لٹا دیں گے، اے گنبد خضرا کی جنت کے مکی آقا، اے گنبد خضرا کی جنت کے مکی آقا، ہم آپ کے دشمن کو زندہ دفنا دیں گے، ہم آپ کے دشمن کو زندہ دفنا دیں گے، ہم ختم نبوت پہ جی جان لٹا دیں گے، اٹھا جو کوئی فتنہ ہم راکھ بنا دیں گے، ہم ختم نبوت کا عنوان سمجھتے ہیں، ہم ختم نبوت کا عنوان سمجھتے ہیں، ہم ختم نبوت کا عنوان سمجھتے ہیں، صدیق کے دشمن کو کیوں دل میں جگا دیں گے، صدیق کے دشمن کو کیوں دل میں جگا دیں گے، اٹھا جو کوئی فتنہ ہم راکھ بنا دیں گے، ہم عشق رسالت میں ہم حب صحابہ میں، ہم عشق رسالت میں ہم حب صحابہ میں، جو کہتے ہیں وہ اللہ ہم کر کے دکھا دیں گے، جو کہتے ہیں وہ اللہ وہ کر کے دکھا دیں گے، ہم ختم نبوت پہ جی جان لٹا دیں گے، جی جان لٹا دیں گے۔